मोहतरम मिर्जा बेटा मिर्जा जेहलमी बेटा छड़ सारे झगड़े मौलवियां दी गल्लां आ साइड ते बैठ के आके गल करिए। मैनू है दस मिर्जा कि तू ये जिहड़ा कदम चुके है सोशल नेट दे उत्ते सोशल मीडिया ते, यानी तू पूरी तमाम फिरके जिहड़े ने उन्हां दे खिलाफ तू बोले हैं, ये तू फॉलोअर बनाए ने। फिर तू वड्डी खबास और की कि फिर तू जनाब जिहड़े बंदे और तुम खबीस को पता था कि कौन कौन से बंदे ज़्यादा मुझे फॉलो करेंगे, उस तरह तू करता गया। और मैं वो बंदा हूँ कारी यकूब हमज़ा गुजरांवाला से जो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोई बड़ा आलम दीन नहीं हूँ, मैं टूटा फूटा हाफ़िज़ कुरान हूँ। तू तो ऐसे डरा बैठा हुआ है यार, क्यों डर के बैठ गया? मेरा चैलेंज नहीं कबूल करता तो हमारे उलमा जो हैं वो तेरा क्या हासिल करेंगे? तो तुझे ये ख्याल होना चाहिए मैं वो हूँ जो कि दर्स निज़ामी मैंने नहीं किया, कुरान टूटा फूटा हाफ़िज़ कुरान मैं तर्जमा मैंने पढ़ा हुआ है। उसके अलावा जो जितने भी अब मकतबे फ़िक्र हैं, मुसलमान फ़िरका, जमातुल मुस्लिमीन, मेरे भाई गैर मुक़ल्लद, और इसी तरह कुछ मजबूरी के तहत मैं राफ़िदियों के और कादियानियों के बीच में भी रहा हूँ। मुझे पता है कहाँ कहाँ से वो डंडी मारते हैं। तो इसलिए मिर्ज़ा मुझे तेरी शारक का पता था, और तूने जब ड्रामा किया कि मेरे ऊपर इस तरह करके हमला होगा, यकीन जाने अल्लाह से मैं डरता हूँ। मैं आज भी अल्लाह वाहदहु ला शरीक के सामने अल्लाह ही से मांगने वाला हूँ। मुझे उस वक़्त भी पता था कि तू ड्रामा कर रहा है, ये सारा ये तेरी सारा ड्रामाबाजी थी आवाम के सामने आने के लिए। तू खुद मिडिल क्लास आदमी है। देखिए हमें फ़ख्र है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह, तो अब तेरे फॉलोअर ज़्यादा हो चुके हैं और तेरे पास लाखों रुपया आ चुका है, करोड़ों रुपया तेरे पास आ चुका है, लेकिन तेरे अंदर बात करने की सलाहियत नहीं है क्योंकि तू बुज़दिल है। अब तू मन गढ़ रवायत को लेते है सारा। अब तू किताबी मुल्ला कहता है ना अपने आप को, तो किताबी मुल्ला तेरी बकायदा पीछे से किसी ने ट्रेनिंग की है। तू क्योंकि हमें कुरान ये बताता है, मिर्ज़ा हमें कुरान बताता है ला तजिदन्ना अशद्दन्नासी अदावतन लिल्लज़ीना आमनुल यहूद, कि सबसे ज़्यादा तुम्हारे जो दुश्मन होंगे मुसलमानों के वो यहूद होंगे। और आज अगर हम अपने ज़हन को मोहतरम सही तरह न्यूट्रल ज़हन रख के तरीक़ का मुतालिया करें तो इस बात पे बंदा पहुँचता है कि जितने फ़िरके मुसलमानों में बन चुके हैं या बनेंगे, ये तमाम के पीछे यहूद का हाथ है। तेरी यहाँ पे तू बात करता है और ईरान से जनाब वहाँ से तेरे लिए आ जाती है बात के पाकिस्तान में ये बड़ा अच्छा काम कर रहा है। तू क्या अच्छा काम कर रहा है? तूने खबीस उन शख्सियात पर जो कि शख्सियात जन्नती हैं, जो शख्सियात जन्नती हैं, अल्लाह ने बार बार जन्नती कहा है, उन शख्सियात को तूने उन शख्सियात को, अल्लाह माफ़ करे, तूने उन शख्सियात के ऊपर गुस्ताखी की है। उन शख्सियात को तूने क्या कहा है? उनके ऊपर तूने तबर्रा की है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत अम्मार, हज़रत जाफ़र, हज़रत ज़ुबैर, ये तमाम सहाबा इन पर तू तबर्रा करता है और तू सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन का बुग़्ज़ रखता है। और तुझे ये पता होना चाहिए मिर्ज़ा, तुझसे पहले बड़े बड़े आए और मुझे ऐसे महसूस होता है तू लसहरी फ़िरके का, जैसे तू कहता है ना मौला अली, तो मौला अली को हम भी मौला मानते हैं। तू बा मौला वो जैसे लसहरी फ़िरके वाले हुए हैं। इसके स्टूडेंट सुन लो, एक तुमसे पहले फ़िरका बातरे वजूद में आ चुका है, जो लसहरी हैं उनका नारा ही मौला अली हो गया। वो मौला अली बमैना सरदार नहीं कहते, वो कहते हैं हुआ मौलाकुम। और कुरान में अल्लाह ने जहाँ पे भी फरमाया अंता मौलाना, कि मैं ही तुम्हारा मौला हूँ, तो मौला बमैना सरदार ठीक है, लेकिन जो मौला बमैना जैसे अल्लाह तुम्हारा मौला है, अब तुम्हारा मौला अली शेर खुदा है। तो फिर उनके बाद वो लसहरी फ़िरका बना, बातिल वजूद में आया और अहले कुरान हुए जिन्होंने तमाम हदीसों का इनकार कर दिया। तो मिर्ज़ा तू एक नई नस्ल का नए गंदे आंडे में से निकल के आया और तूने एंट्री मारी पाकिस्तान में, और तू यहाँ पे बैठ के बड़ा दावे कर रहा है कि मेरे बड़े फॉलोअर हैं, पूरी दुनिया के अंदर होंगे।
کیونکہ تو صحابہ پہ تبرہ کرتا ہے نعوذ باللہ. تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جنتی ہیں اور صحابہ جو ہیں تو ان کے بارے میں نعوذ باللہ وہ چیزیں وہ من گڑت روایتیں جو کہ بالکل ضعیف ہے وہ تو لاتا ہے، وہ تو کیا کرتا ہے لاتا ہے. اور تجھے قاری یعقوب قرآنی ملا تجھے چیلنج کرتا ہے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون، کن کے لیے تھی. اب اگر تو یہاں پہ آ کے ڈنڈی مارنے کی کوشش کرے گا السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، باحسان منہم ان میں سے کچھ نعوذ باللہ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جنتی ہیں. جب اللہ نے صحابہ کو مرزا یہ جنتی کی ڈگری دے دی نا تو پھر اللہ نے ان کو فسوق والفسوق والعصیان اولئک هم الراشدون، فسوق کو اللہ نے حسد کو، کینہ کو، بغض کو، عداوت کو، ظلم کو، برائی کو صحابہ سے دور کر دیا. اور جب عام بندوں کی باری آتی ہے تو ہم سب کہتے ہیں اللہ ہمیں جنت چاہیے، اللہ ہمیں جنت چاہیے. اور مرزا بدبخت تو بھی اپنے فالوروں کو جنت ہی کا نظارہ دکھا کے، سبز باغ دکھا کے قرآن کا ان کو منکر بنا رہا ہے اور صحابہ کا منکر بنا رہا ہے. تو بھی ایک دن تو نے مرنا ہے اور قیامت والے دن اللہ کی بارگاہ میں یہ جو ریکارڈنگ میں نے ابھی کی ہے اللہ کی بارگاہ میں انشاءاللہ پیش ہونا ہے. اور یہ میں نے تجھ سے میں نے دعوت فکر دے رہا ہوں، تو نے کیا کما لی ہے. اور میری بات سن، میں خود علم الاعداد والنقاط، علم کیمیا، سیمیا، ریمیا، رمل، کیمسٹری، ایلوپیتھی، شمابینی، علم نجوم، وہ تمام میں نے پڑھے ہوئے ہیں. مرزا اگر میں اپنی مشہوری کرنا چاہوں تو بڑا گنہگار بندہ ہوں. میرے پاس اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ امام رضا اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے شمع شبستان رضا. اگر میں اس کو چاک کروں نا تو کروڑوں فالور تو میرے بھی بن سکتے ہیں، لیکن مجھے بعد میں تیری طرح جوتے کھانے پڑیں گے. ہم وہ نہیں ہیں جو گستاخ کریں، ٹھیک ہے. اگر کسی بزرگ نے کتاب لکھ دی ہے تو اس نے احسان کیا کہ مجھ تک پہنچ گئی ہے وہ کتاب. شمع شبستانی رضا نہ ہوتی تو میں کیسے نجوم کی کارڈ کرتا. میں اپنی نجوم کی کارڈ کر رہا ہوں پوری دنیا کے اندر، کہان کی کارڈ کر رہا ہوں، شعبۃ باز کی کر رہا ہوں، کیونکہ اس کتاب سے میں نے پڑھا ہے ان چیزوں. تو مرزا تو نے ان شخصیات پر جو کہ اکابرین ہیں جنہوں نے کتابیں دی ہیں لکھی ہیں ان پر تو اٹیک کرتا گیا، تجھے لوگ فالو کرتے گئے. یہ اس نے فلاں کتاب پہ، یہ بہت بڑی کتاب ہے اس پہ اس نے اٹیک کیا، یہ فلاں بہت بڑا پیر ہے. میری بات سن، ہم خود الحمدللہ ہم قبروں کے پجاری نہیں ہیں. ہم کہتے ہیں جو بندہ مر گیا نا تو جب دوبارہ اس کی روح آئے گی قیامت والے دن جسم میں واپس، اس سے پہلے واپس روح آ سکتی نہیں. تو اس سے وہ بچے اٹیچ ہوئے ہیں جو بریلیوں کے تھے، تو وہ بچوں کو جو شرک کے اندر اب بھی پھنسے ہوئے ہیں تو اللہ کرے نکل جائیں سب. لیکن تو صرف سوشل میڈیا پہ بیٹھا نعرے لگا رہا ہے، عام بندوں سے بات بھی نہیں کرنا چاہتا ہے، صرف اس فخر میں آ کے تکبر میں آ چکا ہے تو کہ تیرے فالور زیادہ ہو چکے ہیں. اور تو مڈل کلاس آدمی تھا بیٹا، تو کیا تھا مڈل کلاس. اور میں گجرانوالہ کے اندر میں نے 2000 کے اندر الحمدللہ میں وہاں پہ رہا ہوں، 15-12 سال میں نے گزارا ہے گجرانوالہ میں، لاہور میں الحمدللہ. اور تو بیٹا مرزا تو نے جو کچھ بھی کیا ہے اللہ سے برے گا. تو نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین اور امہات المؤمنین جو کہ قرآن سے واضح، کوئی بھی قرآن کا ترجمہ پڑھنے والا ہو وہ ایمانداری سے قرآن کا جو سلف امت سے ترجمہ آ رہا ہے اس طرح وہ پڑھے گا تو اس رب کی قسم جس کے ہاتھ میں مرزا میری اور تیری جان ہے وہ اس چیز پہ پہنچ جاتا ہے کہ حضرت عائشہ اور یہ تمام صحابہ قرآن میں اللہ جنتی فرما رہا ہے. تو بعد میں اگر کچھ ہوا ہے تو تئی کی کتابیں وہ دیکھنا، وہ عبداللہ بن سبا تیرا باپ تجھے نظر نہیں آتا، احسن بن سبا نہیں نظر آتا، اس کا باپ سلام ابن مشکم تجھے نظر نہیں آتا، وہ تجھے منافقین عبداللہ بن ابی نظر نہیں آتا، اس کا ٹولہ تجھے نظر نہیں آتا، وہ تھے منافق. ہم کہتے ہیں جو صحابی رسول ہوتا ہے وہ مرزا جیل میں وہ جو صحابی ہو وہ منافق نہیں ہوتا، یہ ذہن میں رکھ لے. اور جو بھی کچھ ہوا ہے اس میں اللہ رب العزت نے ان کو درجات دینے تھے. وہ ہم ان کے بارے میں پیارے آقا نے بھی منع فرمایا لا تسبوا فی اصحابی. یہ کس کے الفاظ ہیں؟ اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوا من بعد غرضا. یہ کس کے الفاظ ہیں؟ یہ کس کے الفاظ ہیں؟ من اذى اللہ
فقد ازانی من اذا اللہ فقد ازانی، کس کے الفاظ ہیں؟ تو مرزا تو نے صحابہ پر بات کی ہے، آج سے 70 سال مجھے یعنی پاکستان بنے کو ہو چکی ہیں، 1400 سے زیادہ 1444 ہجری ہو چکی ہے، اس سے آج تک کوئی بدبخت ملعون لعنتی رئیس المنافقین تیرا نام تاریخ میں لکھا جائے گا، شیطان سرخ حروفوں کے ساتھ کہ ٹھیک ہے بیٹا تجھ سے ملتا رہوں گا، تو میرا چیلنج قبول کر، میں قاری یعقوب حمزہ گجرانوالہ سے حافظ قرآن تجھے چیلنج کرتا ہوں بیٹا، قرآن کا میں قرآنی ملا ہوں، تجھے میں اس لیے تو کہتا ہوں نا میں کہ قرآنی ملا ہوں، میں کوئی مولوی نہیں ہوں، عالم نہیں ہوں، فاضل نہیں ہوں زیادہ، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ درس نظامی میں نے بھی نہیں کیا ہوا، جیسے تو کہتا نا کتابی ملا ہے، میں قرآنی ملا کیوں ہوں گا کہ میں نے ٹوٹا پھوٹا قرآن پڑھا ہوا ہے، اللہ قرآن کا ٹوٹا پھوٹا حافظ قرآن، تجھے چیلنج کرتا ہوں قبول کر، بات کرتے ہیں تو اس سے تجھے پتہ چل جائے گا کہ قرآن کے اندر اللہ پاک نے ہر پارہ کے اندر صحابہ کی بھی اہل بیت کی بھی عظمت فضیلت قدر بیان فضیلت بیان کی ہے۔ اللہ مجھے اور تمام مسلمانوں کو اہدنا الصراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور تجھے مرزا اللہ سمجھ نصیب فرمائے۔ جزاک اللہ۔